الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين صدق الله العظيم صدر مجلس محترم حاضرين أو سامع الكرام سردار معزز علماء کرام اور طلب بنگلہ دیش کی اطراف سے آنے والے میرے ساتھیوں اور محترم بولیوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اخلاص نیت یعنی خالص نیت ہم نے اس موضوع پر مختصر باتی کریں گے محترم سامعین کرام اور حاضرین مجلس دیکھیے ہم پر اللہ تعالیٰ کا کتنے بڑا احسان ہے کہ اس نے ہمیں مسلمان بنایا اور رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی امت نے پیدا فرمایا اور اپنے دین یعنی اپنے عبادت اور اطاعت کر کی توفیق عطا فرمائی اور ہم پر اللہ تعالیٰ کا کتنا بڑا احسان ہے کہ بلا شبہ یہ دولت جو ہمیں حاصل ہوئی ہے سارے جہاں کی کوئی دولت اس کے مقابلہ نہیں کر سکتی اور یہ سعادت جو ہمیں نصیب ہوئی ہے دارین کی تمام سعادتوں سے بڑھ کر ہے لیکن ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ہمارے ہر عمل اور عبادتوں میں اخلاص ہے یا نہیں کیونکہ اخلاص ہے وہ شے ہے جس کے بنا پر اعمال قبولیت کا درجہ حاصل کرتے ہیں اگر ہمارے نیتوں میں خلوص نہ ہوگا تو کوئی عبادت اور کوئی عمل عند اللہ مقبول اور منظور نہ ہوگا کیونکہ اللہ تعالی عبادت اور اعمال کو نہیں دیکھتا بلکہ وہ دلوں کو دیکھتا ہے اور دلوں کی اخلاص کو دیکھتا ہے اور نیتوں کو جانتا ہے اور اس کے بارے میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خود فرماتے ہیں ان اللہ لا ينظر الى سؤالكم واموالكم ولكن ينظر الى قلوبكم واعمالكم یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ تعالی تمہارے صورتوں اور تمہارے مالوں کو نہیں دیکھتا بلکہ وہ تمہارے دلوں کو دیکھتا ہے اور تمہارے اعمال کے اخلاص کو دیکھتا ہے محترم حاضرین اور سامعین کرام ہمارے اعمال کا دار بندار ہمارے نیت پر ہے اور ہم کو ہمارے اعمال کا سواد ہمارے نیتوں کی اعتبار سے ہی ملتا ہے اگر ہماری نیت میں خلوص ہوگا تو ہم اجر و سواد کے مستحق ہوں گی ورنہ ہمارا وہی عمل ہی ہمارے لیے وبال جان بن جائے گا عہد نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں ایک شخص نے ایک عورت سے منگنی کر رکھی تھی مگر اس عورت نے اس شخص سے یہ شرط لگائی تھی کہ تم سے شادی صرف اسی صورت میں ہو سکتے ہیں کہ تم ہجرت کر کے مدینہ آ جاؤ تو اس شخص نے صرف شادی کے ساتھ ہجرت کی تو صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت فرمائے اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس شخص کو ہجرت کا ثواب ملے گا یا نہیں تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما الاعمال بالنیات وانما لكل امرئ ما نوى یعنی عمل کا دار و مدار آدمی کی نیت پر ہے اور ہر آدمی کو وہی ملے گا جس کے اس نے نیت کی ہے اور جس کے ہجرت اللہ اور اس کے رسول کے لیے ہوگی اس کے ثواب یعنی اس کے ہجرت بھی اللہ اور رسول کے لیے ہوگی اور جس کا ہجرت دنیا حاصل کرنے یا اور کسی غرض کے لیے ہوگی اس کا ہجرت بھی اس کے لیے ہوگی یعنی جس کے لیے اس کا ہجرت کی ہے یعنی اس کو ہجرت کا ثواب نہ ملے گا سو محترم حاضرین اخلاص اور اخلاص نیت کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے ہر عمل اور عبادت کو صرف اللہ تعالیٰ کی رضا دے اور خوش ندی کے لیے ہو اور کسی کو مقصد اور کسی کے رضا مقصود نہ ہو اور اس میں ریاکاری اور دیکھا ہوئی بھی نہ ہو اللہ تعالیٰ ہم کو ہمارے دین کو اور ہمارے نیت کو
خالص کرنے کا توفیق عطا فرما. صدق اللہ العظیم. واخر دعوانا الحمدللہ.